Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. So in today's video we are going to discuss about or revise different exercises of Islamiyat books from class 5 to 8. So आज की जो बुक है वो क्लास 5 की इस्लामियात की बुक है। उसको हम उसके एक्सरसाइज को रिवाइज करेंगे। उसके जो MCQs हैं इस तरह से आपकी CTPST और डिफरेंट जो टेस्ट्स हैं ईटा के उसकी आपकी रिवीजन हो जाएगी। सो मेक श्योर टू सब्सक्राइब टू माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड लाइक एंड कमेंट। सो वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो फर्स्ट एक्सरसाइज है और उसका MCQs नंबर 1 है वो है ये दुनिया है। तो 4 ऑप्शंस हैं, इसमें सेकंड ऑप्शन करेक्ट है आरजी जगह। ऑप्शन बी इज़ करेक्ट, ये दुनिया आरजी जगह है। और सेकंड MCQs है नेक लोगों को इनाम में मिलेगा। करेक्ट ऑप्शन इसका ए है यानी कि अलिफ यानी कि जन्नत। नेक लोगों को इनाम में मिलेगी जन्नत। थर्ड MCQs जो है दुनिया को इंसान को दुनिया में भेजा गया है। इसका करेक्ट ऑप्शन है जीम यानी कि आजमाइश के लिए। इंसान को दुनिया में भेजा गया है आजमाइश के लिए। नेक्स्ट जो फोर्थ MCQs है उसके मुताबिक हदीस के मुताबिक ज़िंदगी में दुनिया में ज़िंदगी बसर करो। सो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा मुसाफिर की तरह। ऑप्शन अलिफ जो है यानी कि फ़र्स्ट ऑप्शन ये करेक्ट है। नेक्स्ट MCQs जो 5 है उसका है आखिरत पर यकीन रखते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा यानी कि दाल वाला ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन मोमिन। आखिरत पर यकीन रखते हैं मोमिन। तो ये फर्स्ट एक्सरसाइज हो गया। अब हम शुरू करते हैं सेकंड एक्सरसाइज नंबर 2 का जो फर्स्ट MCQs है वो है कुरान मजीद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है। तो अलिफ ऑप्शन इसका करेक्ट है। फर्स्ट ऑप्शन ख़ातिमुन नबीयीन। कुरान मजीद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया है ख़ातिमुन नबीयीन यानी कि आखिरी नबी। तो सेकंड MCQs है हदीस के मुताबिक नबूवत को मानंद करार दिया है किस चीज़ के। करेक्ट ऑप्शन इसका है मकान यानी कि अलिफ ऑप्शन जो इसका है करेक्ट है। हदीस के मुताबिक नबूवत को मकान के मानंद करार दिया गया है। नेक्स्ट MCQs सुन्नत के लफ्ज़ी मैनी है। फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट है पैरवी। सुन्नत के लफ्ज़ी मैंने है पैरवी करना। MCQs है ख़त्म नबूवत के बारे में आयत मौजूद है। करेक्ट ऑप्शन जीम है सूरह अहज़ाब में। सूरह अहज़ाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आखिरी नबी होने के बारे में आयत मौजूद है। नेक्स्ट MCQs है अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किताब नाजिल की। करेक्ट ऑप्शन इसका है कुरान मजीद। फोर्थ जो ऑप्शन है वो है करेक्ट। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद किताब नाजिल की। एक्सरसाइज का MCQs नंबर 1 ज़कात इस्लाम का रुकन है। कौन सा? तो ज़कात जो है वो इस्लाम का तीसरा रुकन है। फर्स्ट है कलमा तैयबा, सेकंड है नमाज, थर्ड है ज़कात, फोर्थ है रोज़ा और फिफ्थ है हज। तो करेक्ट ऑप्शन इसका है थर्ड ऑप्शन तीसरा। नेक्स्ट MCQs है सेकंड MCQs ज़कात के मैनी हैं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन है सी पाक करना और बढ़ाना। तो ये इसका करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट MCQs है कि कुरान मजीद में नमाज के साथ ज़िक्र है किस चीज़ का। ऑप्शन ए करेक्ट है ज़कात का। कुरान मजीद में नमाज के साथ ज़कात का ज़िक्र है। नेक्स्ट MCQs है कुरान मजीद में मसारिफ़ ज़कात की तादाद है डैश। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है यानी मसारिफ़ जो ज़कात हैं वो 8 होते हैं। तो ऑप्शन सी जो है 8 ये करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट MCQs है हदीस मुबारक के मुताबिक जो शख्स अल्लाह ताला की राह में कोई चीज़ खर्च करे उसके लिए वो चीज़ बढ़ा कर लिख दी जाती है कितने गुना। यहाँ पर ऑप्शन जो 4 है ये करेक्ट है यानी ऑप्शन डी 700 गुना। नेक्स्ट एक्सरसाइज का MCQs नंबर 1 है नमाज जुमा अदा की जाती है कब। करेक्ट ऑप्शन इसका है बे यानी कि ज़ोहर के बाद। नेक्स्ट MCQs है जुमे की नमाज जमात के साथ अदा करना है। 4 ऑप्शन है इसमें जो करेक्ट ऑप्शन है वो है अलिफ यानी कि फ़र्ज़। जुमे की नमाज जमात के साथ अदा करना फ़र्ज़ है। सो नेक्स्ट MCQs है जुमे के दिन तिलावत की फ़जीलत है। सो ऑप्शन सी इज़ करेक्ट सूरह काफ की तिलावत जो है उसकी जुमे के दिन जो है बहुत फ़जीलत है। नेक्स्ट MCQs हदीस के मुताबिक सही तरीके से जुमे की नमाज अदा करने से मुसलमान के गुनाह माफ़ हो जाते हैं। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है बे। सेकंड ऑप्शन 10 दिन के। नेक्स्ट एक्सरसाइज के MCQs नंबर 1 ईद उल फितर मनाई जाती है। करेक्ट ऑप्शन इसका है बी यानी कि यकम शवाल। नेक्स्ट MCQs है ईद उल अज़हा मनाई जाती है। इसका करेक्ट ऑप्शन होगा 10 ज़िलहज जो फोर्थ ऑप्शन है। 4 ऑप्शन इज़ करेक्ट।
نیکسٹ ایم سی کیوز ہے عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کرنا سنت ہے. کون سے نبی کی سنت ہے؟ اے آپشن از کریکٹ، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے نیکسٹ ایکسرسائز کا فرسٹ ایم سی کیوز. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی امامت فرمائی. کہاں پر؟ 4 آپشنز ہیں ان میں. آپشن اے جو ہے فرسٹ آپشن بیت المقدس میں، یہ کریکٹ آپشن ہے. نیکسٹ ایم سی کیوز سیکنڈ ایم سی کیوز، حضرت جبرائیل علیہ السلام مقام میں ڈیش سے آگے نہ جا سکیں، تو اس کا کریکٹ آپشن ہے فرسٹ سدرۃ المنتہا سے. سدرۃ المنتہا سے آگے حضرت جبرائیل علیہ السلام نہ جا سکیں. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے عرش معلیٰ موجود ہے. عرش معلیٰ کے بارے میں پوچھ رہے ہیں کہ وہ کہاں پر موجود ہے، تو اس کا کریکٹ آپشن ہے آسمانوں سے اوپر، یعنی کہ 4th آپشن از کریکٹ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا ہے. کس چیز کو؟ اس کا کریکٹ آپشن ہے اے نماز کو. نیکسٹ ایم سی کیوز بیت المعمور این اوپر ہے، کس چیز کے؟ کریکٹ آپشن ہے بے، یعنی کہ سیکنڈ آپشن خانہ کعبہ کے. نیکسٹ ایکسرسائز کا ایم سی کیوز نمبر 1، نبوت کے 11ویں سال قبیلہ خزرج کے افراد نے اسلام قبول کیا. کتنے افراد نے؟ تو کریکٹ آپشن ہے بی جو ہے اس کا کریکٹ آپشن ہے، یعنی کہ 6 افراد. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قائد اور امام مقرر فرمائے گئے. کریکٹ آپشن ہے اس کا 4th، یعنی حضرت اسد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے بیعت عقبہ ثانیہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار کے مطالبے پر نقیب مقرر فرمائے. تو کتنے نقیب مقرر فرمائے اس کے بارے میں یہاں پر پوچھ رہے ہیں، تو کریکٹ آپشن ہے 12، یعنی کہ سی آپشن از کریکٹ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے بیعت العقبہ ثانیہ ہوئی کس سال، تو اس کا کریکٹ آپشن ہے کریکٹ آپشن ہے اس کا نبوت کے 12ویں سال، کیونکہ 11ویں سال جو ہے وہ بیعت عقبہ اولیٰ ہوئی تھی اور پھر 12ویں سال جو ہے یہ ثانی. نیکسٹ ایکسرسائز کے ایم سی کیوز نمبر 1 ہے اعلان نبوت کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ میں قیام کیا کتنے سال، تو اس کا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے سی، یعنی کہ 13 سال تک. تیسرا آپشن اس کا کریکٹ ہے. نیکسٹ ایم سی کیوز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے غار سور میں قیام کیا کتنے دن تک، تو اس کا کریکٹ آپشن ہے 3 دن، یعنی کہ سی آپشن از کریکٹ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ کی سازش کی اطلاع دی کس کے ذریعے، کریکٹ آپشن ہے اے، یعنی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے. نیکسٹ ایم سی کیوز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قریش کے سردار کی تجویز پر نعوذ باللہ قتل کرنے کا منصوبہ بنایا گیا، اس کا کریکٹ آپشن ہے بی، یعنی کہ ابو جہل. نیکسٹ ایم سی کیوز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی پہلی مسجد تعمیر کی، اس کا کریکٹ آپشن ہے اس کا کریکٹ آپشن ہوگا آپشن سی، یعنی کہ قبا میں. نیکسٹ ایکسرسائز کے ایم سی کیوز نمبر 1، مسلمانوں نے نبوت کے 13ویں سال کفار کے مظالم سے تنگ آ کر مکہ مکرمہ سے ہجرت کی، کہاں کی طرف؟ سی آپشن از کریکٹ، مدینہ منورہ کی طرف. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انصار اور مہاجرین کو مکان پر جمع کیا، کس کے مکان پر جمع کیا؟ کریکٹ آپشن ہے بے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے کہ مواخات کے وقت انصار اور مہاجرین کی تعداد تھی، اس کا کریکٹ آپشن ہے آپشن سی جو ہے وہ کریکٹ ہوگا، 90 تعداد تھی ان کی. نیکسٹ ایم سی کیوز مہاجرین کا پیشہ تھا، مہاجرین کا پیشہ کیا تھا، کریکٹ آپشن ہے بی، یعنی کہ تجارت. نیکسٹ ایم سی کیوز مواخات مدینہ کے نتیجے میں محبت و الفت کا رشتہ قائم ہو گیا کس کے درمیان، کریکٹ آپشن ہے آپشن اے، مسلمانوں کے درمیان. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے ہجرت مدینہ کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کن کے مکانات میں قیام فرمایا، کریکٹ آپشن ہے بی، یعنی کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے مسجد نبوی میں رہتے تھے کون، کریکٹ آپشن اس کا ہوگا اصحاب صفا. نیکسٹ ایم سی کیوز ہے مسجد نبوی کے لیے جو جگہ منتخب کی گئی وہ ملکیت تھی کس کی، کریکٹ آپشن اس کا ہوگا ڈی، حضرت سہل اور حضرت سہیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ جو 2 یتیم بھائی تھے ان کی. نیکسٹ ایم سی کیوز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد سے متصل عمارت تعمیر کروائی کیا، کریکٹ آپشن اس کا ہوگا یعنی کہ سی، حجرے جو ہیں وہ تعمیر فرمائے. نیکسٹ ایم سی کیوز اسلام کی پہلی درسگاہ ہے کون سی، کریکٹ آپشن ہے مسجد نبوی. نیکسٹ ایکسرسائز کا ایم سی کیوز نمبر 1، میثاق زبان کا لفظ ہے کون سی زبان کا، کریکٹ آپشن جو اس کا ہے وہ بی ہے، یعنی کہ عربی زبان کا. نیکسٹ ایم سی کیوز میثاق کا لفظی معنی ہے، آپشن اے از کریکٹ عہد و پیمان کرنا.
تھرڈ جو ایم سی کیوز ہے وہ مدینہ منورہ میں یہود کے قبائل آباد تھے کتنے؟ سو بی آپشن از کریکٹ، 3 قبائل۔ میثاق مدینہ کے فریقین تھے، کن کے درمیان یہ ہوا تھا؟ سو کریکٹ آپشن ہے اس کا سی آپشن، مسلمان اور یہود۔ بین الاقوامی تحریری دستور ہے، سو کریکٹ آپشن ہے اس کا ڈی یعنی کہ میثاق مدینہ۔ سو دیٹ واز دا ویڈیو فار ٹوڈے۔ کلاس 5 کے جو اسلامیات کا پارٹ 1 ہے یہ میں نے شیئر کر دیا ہے، باقی جو بک جو ریمیننگ اس کے ایکسرسائزز ہیں ان کی بھی ویڈیوز آ جائیں گی، اینڈ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ول بی آف سائنس ایکسرسائز اینڈ انگلش. So till then, like, share and subscribe to my channel. Thank you.